बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये क्लास 4th सब्जेक्ट उर्दू। तो युस अजुक मौजू अत नाव यानी अजुक सबक एतिफाक। गोब्रियो अत पे कह अल्फाज दित बह पर गो मे उम्मीद कि सारी बच थावन योकुन ध्यान। तंदुरुस्त, पांड देना, तरकीब, जड़, ना एतिफाकी। तंदुरुस्त गो सेहतमंद, बांट देना गो यानी तकसीम करना, तरकीब गई तदबीर तवनो अत, जड़ यानी कुनुक मूल या जड़ वनान ना एतिफाकी गो ना इंसाफी यानी फूट कुन मज ना एतिफाकी। एतिफाक, एक शख्स के 7 बेटे थे, जवान और तंदुरुस्त। ये सातों भाई आपस में लड़ते रहते थे। छोटे भाई बड़े भाई की कोई बात नहीं मानते थे और बड़ा भाई भी छोटे भाइयों को हमेशा डांटता रहता था। बाप इनकी इस लड़ाई और डांट डपट से परेशान था। उसने बेटों को बहुत समझाया कि लड़ाई झगड़ा अच्छी बात नहीं, आपस में ना इत्तेफाकी ठीक नहीं, मगर वो न समझे। एक दिन उसे एक तरकीब सूझी। उसने सातों बेटों को बुलाया और उनसे कहा कि वो एक एक लकड़ी लाए। सभी एक एक लकड़ी ले आए। बाप ने इन लकड़ियों को बांध कर एक गट्ठा बना लिया। ये गट्ठा उसने बड़े बेटे को दिया और गट्ठे को तोड़ने के लिए कहा। बेटे ने पूरी ताकत सरफ करके गट्ठा तोड़ने की कोशिश की, मगर तोड़ न सका। अपने बाप को गट्ठा वापस करते हुए बोला, बाबा ये मुझसे नहीं तोड़ा जाता। बाप ने गट्ठा दूसरे बेटे को तोड़ने के लिए दिया। दूसरे बेटे ने भी पूरी कोशिश की, मगर गट्ठा तोड़ न पाया और बाप से बोला, बाबा ये गट्ठा मुझसे भी नहीं टूट सकता। फिर बाप ने एक के बाद एक गट्ठा दूसरे बेटों को दिया और हर एक से गट्ठा को तोड़ने के लिए कहा, मगर सब नाकाम रहे। बाप ने गट्ठा वापस लेकर उससे खोल दिया। सातों लकड़ियां एक एक करके अपने बेटों को बांट दिए और उनको तोड़ने के लिए कहा। हर एक ने बड़ी आसानी से अपनी अपनी लकड़ी तोड़ दी। वो सब हैरत से अपने बाप को देने लगे। बाप की यह तरकीब उनकी समझ में नहीं आ रही थी। एतिफाक, गोब्रियो आज जो सबक पढ़ान एतिफाक। एतिफाक गो मोहब्बत, दोस्ती, एतिहाद। एक शख्स के 7 बेटे थे। दपान अकिस शख्सस 7 निजी तमिस, जवान और तंदुरुस्त। सारी माशाअल्लाह जवान तो तंदुरुस्त। ये सातों भाई आपस में लड़ते रहते थे। सतशिवाय भाई अकिस लड़ाई करान। छोटे भाई बड़े भाई की कोई बात नहीं मानते थे। गोब्रो दपान यम लकट भाई बड़न भाइन हुंद कहीं कथ माना बोजान और बड़ा भाई भी छोटे भाइयों को हमेशा डांटता रहता था। तो ये बोड़ बोय ये लकटन भाइन हमेशा बेइज्जती करान। बाप इनकी इस लड़ाई और डांट डपट से परेशान था। ये मोल ये हमेशा इहज लड़ाई ये सठा परेशान। उसने बेटों को बहुत समझाया कि लड़ाई झगड़ा अच्छी बात नहीं। ये बचन समझावान दपान कि लड़ाई झगड़ा करन असल कथ कि यह ठीक रोजान। आपस में ना इत्तफाकी ठीक नहीं। पानवी पानवी तुम फूट पानवी झगड़ यह ठीक कहें। वो न समझे, समझुक न कहें। एक दिन उसे एक तरकीब सूझी। अक दो गई यह मोल समझ दोप तदबीर सूझ उसने सातों बेटों को बुलाया।
گوبریو دپان أمۍ أنۍ سۭتۍ چھِ بچہِ پانَس برونٛہہ کَنہِ اور ان سے کہا یِمن ووٚنُن کہ وہ ایک ایک لکڑی لایے تُہۍ أنِو اکھ اکھ لورِ ہن سبھی ایک ایک لکڑی لے آئے سارویو أنِکھ اکھ اکھ لورِ ٹُکرٕ ہن اکھ اکھ یہ اتھس منٛز باپ نے ان لکڑیوں کو باندھ کر ایک گٹھا بنا لیا مٲلۍ اِہِنٛدۍ بنو یِمن ساروٕے یِمو أنِکھ یِم لکرِ یِم لورِ أنِکھ یِمن بنووُن اکھ گِڈ اکھ بنووُن اکھ گٹھا اکھ بنووُن یہ گٹھا اس نے بڑے بیٹے کو دیا گۄڈنیٚتھ کٔرٕن کٲم تہٕ دِژٕن پننِس بٔڑِس لڑکس اَتھِ اور گٹھے کا توڑنے کے لیے کہا ووٚنُن أمِس بڑس ہِوِس لڑکس دوٚپنس ژٕ پھٕٹراو یہ بیٹے نے اپنی پوری طاقت صرف کر کے گٹھا توڑنے کی کوشش کی مگر توڑ نہٕ سکا یُس یہِ بوٚڑ ہیوٗ بچہِ اوس بوٚڑ ہیوٗ لڑکہٕ أمِس أمۍ کٔر واریاہ طاقت لگو أمۍ واریاہ طاقت کوٚر أمۍ صرف یہ لورٮ۪ن ہٕنٛز یُس یہِ گِڈ بنٲیِتھ ٲس یہِ ژٹنٕچ أمۍ کٔر أمۍ خٲطرٕ واریاہ کوشش مگر یہِ ہیوٚک نہٕ ژٔٹِتھ کِہیٖنۍ اپنے باپ کو گٹھا واپس کرتے ہوئے بولا پننِس مٲلِس دِتُن یہِ واپس ووٚننس بابا یہ مجھ سے نہیں توڑا جاتا بابا بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ یہِ ہیٚکہِ نہٕ میانہِ سۭتۍ پھٕٹِتھ کِہیٖنۍ باپ نے گٹھا دوسرے بیٹے کو توڑنے کے لیے دیا أمۍ پتہٕ کٔر کٲم مٲلۍ أمۍ دیُت بیٚکِس بچس یہِ بیٚکِس لڑکس یہِ پھٕٹراونہٕ باپتھ دوسرے بیٹے نے بھی پوری کوشش کی مگر گٹھا نہ توڑ پایا گوبریو دپان یُس بیٛاکھ ہیوٗ نیٚچوٗ أمِس اوس أمۍ تہِ لگٲو واریاہ کوشش کٔر أمۍ مگر یِم پھٕٹۍ نہٕ کِہیٖنۍ اور باپ سے بولا ووٚنُن مٲلِس بابا یہ گٹھا مجھ سے بھی نہیں ٹوٹ سکتا بابا یہ گٹھ ہیوٚک نہٕ یہ گِڈ ہیٚچ نہٕ میانہِ سۭتۍ تِنہٕ پھٕٹراونہٕ یِتھ کِہیٖنۍ پھر باپ نے ایک کے بعد ایک گٹھا دوسرے بیٹوں کو دیا أمۍ پتہٕ کٔر أمۍ کٲم أمۍ دیُت ساروٕیَن یہِ اکہِ اکہِ اور ہر ایک سے گٹھا کو توڑنے کے لیے کہا ساروٕیَن ووٚنُن اکہِ اکہِ تُہۍ پھٕٹرٲیِو یہِ مگر سب ناکام رہے سٲری گٔے ناکام کٕہٕنۍ ہیوٚک نہٕ پھٕٹرٲوِتھ باپ نے گٹھا واپس لے کر اسے کھول دیا ییٚلہِ مٲلۍ واپس روٚٹ أمۍ کھول یہِ بیٚیہِ الگ الگ ساتوں لکڑیاں ایک ایک کر کے اپنے بیٹوں میں بانٹ دے أمۍ کٔر کٲم أمۍ کٔرۍ اکہِ اکہِ یِم لورِ تہٕ دِژن اکہِ اکہِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ اَتھِ اکھ اکھ اور ان کو توڑنے کے لیے کہا تو یِمن دِتُن دوٚپنکھ پھٕٹرٲیِو ہر ایک نے بڑی آسانی سے اپنی اپنی لکڑی توڑ دی ساروِیو کٔرٕکھ آسٲنی سان پنٕنۍ یُس یہِ لٔکٕر چھِ پنُن یُس یہِ لوٗر چھِ یہِ پھٕٹرٲوٕکھ آسٲنی سان وہ سب حیرت سے اپنے باپ کو دیکھنے لگے یِم چھِ سٲری وٕچھان بڑٕ حیرت سان چھِ وٕچھان یِم پنٛنِس حٲران سان گٔے یِم گٔے حٲران یہِ وٕچھِتھ وٕچھان چھِ پنٛنِس مٲلِس کُن باپ کی یہ ترکیب ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی مٲلۍ سٕنٛز یُس یہِ ترکیب ٲسٕکھ مٲلۍ یُس یہِ تدبیٖر سوٗنٛچ یِمن آیہِ نہٕ مگر یہِ سمجھس منٛز کِہیٖنۍ گوٚبریو اَمہِ پتہٕ وٕچھو أسۍ اَمہِ پتہٕ کیٛاہ ووٚن یِمن مٲلۍ تہٕ وٕنۍکٮ۪س پرو أسۍ یُتُے یوت دِیِو اِجازت خدا حافظ